अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद हफीज़ ख़ान और हमारा यूट्यूब चैनल है टुडे विद हफीज़ ख़ान। इसमें आज हम एक और नया सिलसिला शुरू कर रहे हैं, कुछ यादें कुछ बातें। इसमें हम उन वाक़यात का ज़िक्र करेंगे कि जो हमारे आसपास होते रहे, जो मेरी ज़ात से मुताल्लिक़ थे या मेरे दोस्तों के से मुताल्लिक़ थे। तो उसमें आज हम ज़िक्र करेंगे हमारे एक बहुत बड़े फ़िक्शन राइटर सराइकी ज़ुबान के, जिन्होंने सराइकी का पहला नावल नाज़ो लिखा, उनके बारे में, जिनकी अभी कुछ दिन पहले वफ़ात हुई है, जहाँ ज़फ़र महमूद लशारी के बारे में। ज़फ़र लशारी साहब ने इन्होंने 60s में लिखना शुरू किया था और इन्होंने उस वक्त ये अलील थे, बीमार थे और इन्हें तपे दिक का कहा गया था कि उस वक्त इनको प्रॉब्लम दरपेश है कि जो उस वक्त एक बड़ी आम सी बीमारी हो चुकी थी और ये कुछ अर्सा वहाँ पर मरी सैनिटोरियम में भी दाखिल रहे। और जो उस वक्त इस बीमारी से एक रोमांस वाबस्ता होता था कि और एक नौजवानी में एक बड़ा कड़ियल सा एक बलोच नौजवान और एक खूबसूरत नौजवान और उसको तपे दिक का अर्ज़ा, लेकिन उसने वहाँ बैठकर लिखना शुरू किया और इस तरह लिखा कि उसने सराइकी ज़ुबान को पहला नावल दिया। उनके नाम का चर्चा था, वो सेहतमंद हो गए, ठीक ठाक हो गए, वापस अपने घर आ गए और फिर वो मदरस के तौर पर मुलाजमत से वाबस्ता हुए। ये बात मैं आपको बताता हूँ कि जब मेरा उनसे बिलमुशाफ़ा बहुत ज़्यादा आना जाना हुआ और उससे पहले तो उनका नाम सुना था, उनके काम के बारे में सुना था, चूँकि मैंने भी लिखना शुरू कर दिया था बाकायदगी से डाइजेस्टों में कहीं 1970-71 में, तो हम एक दूसरे के नाम से शनासा हो गए थे। 1988 में मेरी पोस्टिंग थी बतौर सिविल जज लियाकतपुर ज़िला रहीमयार खान में। तो मुझे पता चला कि जो ज़फ़र लशारी हैं ये मदरस हैं चनी गोट में एक स्कूल के। अब चनी गोट और अहमदपुर शर्किया के दरमियान जो फासला है वो तकरीबन होगा कोई 15 से 20-22 किलोमीटर का, और उसके बाद इतना ही फासला है चनी गोट से लियाकतपुर का, जहाँ मेरी पोस्टिंग थी। तो उनसे रब्ता हुआ, ज़फ़र लशारी मेरे पास लियाकतपुर आने लगे और मैं भी अपने जब आबाई घर अहमदपुर शर्किया जाने के लिए लियाकतपुर से आता तो अगर ये चनी गोट में होते तो इनसे वहाँ मुलाकात होती। उन दिनों मेरी सराइकी अफसानों की पहली जो किताब थी वो ज़ेर तरतीब थी। मेरे वो के अफसाने मेरे सराइकी के 70-71 से वो मैं लिखता चला आ रहा था, लेकिन उनका जो पहला मजमूआ था वेंदी रुद्दी शाम के नाम से, वो उस वक्त ज़ेर तरतीब था। तो जब भी मैं मुल्तान आता तो कोशिश यही होती कि उस पर कुछ ना कुछ काम हो जाए, उसकी कुछ किताबत हो जाए और वो इस तरह वो छप जाए। तो इन्होंने उसका पेश लफ्ज़ लिखा और वो पेश लफ्ज़ पढ़ने के लायक है कि उन्होंने किस तरीके से सराइकी अफसाने को, सराइकी कहानी को देखा और उनकी जो नज़र थी वो कितनी गहरी थी और किस तरीके से वो पहुँचते थे। और लफ्ज़ तो क्या बात है, उनको जो जिसे कहते हैं ना कि वैसे भी अहमदपुर शर्किया और साथ उसके जो बस्ती या मलिका मिराब वाला जहाँ के वो रहने वाले थे, और फिर डेरा नवाब साहब और ये किला द्रावड़ और चौलिस्तान, ये सारा, ये मैं इसे कहा जाता है कि ये सराइकी जो ये लखनऊ है सराइकी का, जिसे उनकी ज़बान बहुत ही, जिसे कहते हैं सिंगरी पुंगरी सराइकी में कहा जाता है कि ज़बान है, और इसमें बड़े ही वो जसूले लफ्ज़, बड़े लुत्फ़दार और बड़े कमाल के वो उनका बर्ताव होता था और उनका लिखना और फिर चीज़ कैफियत को बयान करना और अपने अतराफ़ को बयान करना और किसी का सरापा बयान करना, तो ये सारी बातें उन पे बस थी। और फिर जब उन्होंने मेरे अफसानों में ये तमाम कुछ देखा तो हम बहुत करीब आए और उन्होंने बड़े दिल से मेरे अफसानों पर वो एक बड़ा ही जामे किस्म का पेश लफ्ज़ लिखा। उसके बाद ये हुआ कि बहुत अरसा
ہمارا میل جول رہا. میرا لیاقت پور سے تقریباً 2 سال کے بعد تبادلہ ہو گیا. میں 1990 میں ملتان چلا آیا اور ظفر لشاری غالباً وہاں سے چنی گوٹ سے اپنے ہی جو بستی میں میراب والا میں آ گئے. لیکن اس کے بعد بھی ہمارا ملنا اور ہمارا آپس میں تعلق اور وہ ختم نہ ہو سکا. اب بھی یہ ہوتا تھا کہ ان کی وفات سے پہلے کہ میں نے کم از کم ہر سال احمد پور شرقیہ جانا ہوتا تھا وہ محرم کے دنوں میں کہ اپنے آبا اور اپنے اجداد کی مرکز پر وہاں جانا اور فاتح خانی کے لیے قبرستان میں جانا. وہ ہمارے خاندانی روایت چلی آتی ہے. تو وہ ہم جایا کرتے تھے. تو عاشورے کی رات کو میرے دوست اور میرے کلاس فیلو اور سرائکی کے بڑے معروف شاعر تنویر سہر وہ میرے ساتھ ہوا کرتے تھے. تو ہم نے وہ جو ایک شام ہوتی تھی وہ 9 محرم کی وہ ان کے گھر میں راب والے جانا اور پھر ہم نے خوب گپ شپ کرنی وہاں بیٹھنا. پھر کتاب میں پھر ان کا اپنا کمرہ اور پھر جس طریقے سے انہوں نے کتابیں ترتیب دی ہوئی تھی اور ہر دفعہ یہ کہنا کہ یار میری اتنی کتابیں چوری ہو گئی ہیں فلاں بندہ میری کتابیں لے گئے. پھر انہوں نے ان کتابوں کو وہ اپنا سیلوفین کے شاپرز میں بھی پیک کر کے رکھا ہوا تھا, دکھاتے تھے کہ یہ میری کتابیں ہیں. انہوں نے آخری جو زندگی کے کچھ 7 8 10 سال تھے انہوں نے یہ بارش ہو گئے تھے اور سفید بال اور ابرو بھی سفید اور داڑھی بھی سفید, بڑا پروکار 6 فٹ سے نکلتا ہوا قد اور بڑا پروکار شخصیت. لیکن ان کے اندر کی وہی ایک جوان ظفر لشاری, وہی ایک جو طاقت سے لکھنے والا, پوری توانائی سے لکھنے والا لکھاری موجود تھا جن کی کہانیاں آپ دیکھیں. اور انہوں نے وہاں کے جو لوک گیت وہ جمع کیے, سیرے جمع کیے, تو وہ لوک ورثہ والوں نے چھاپے. تو ان کی یہ کہانیوں کی کتابیں, ان کی دوسرا ناول ان کا پہاج آیا اور اس نے بھی تو اتنی ہی شہرت پائی. تو مجھے یاد ہے کہ انہوں نے وفات سے کچھ عرصہ پہلے کہ جب میرا ناول انواسی چھپا تھا تو انہوں نے مجھے اپنا ایک ادھورا لکھا ہوا ناول سرائکی کا وہ بھیجا. انہوں نے کہا کہ جو میرا ناول ادھورے لوگ سرائکی میں تھا تو اور جو زبان اس میں ان کے مطابق وہ میں نے اس میں بڑھتی تھی. ان کا خیال تھا کہ جیسے دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے کہ 2 لوگ مل کے لکھا کرتے ہیں کوئی کتاب کو ناول یا کوئی اس قسم کا, تو اس کا وہ کہتے ہیں کہ میں نے جتنا لکھ دیا ہے میں اب تھک گیا ہوں, اس کا جو اگلا حصہ ہے 50% سے زیادہ وہ آپ لکھیں اور اس میں ناول پہ میری خواہش ہے کہ ہم دونوں کا نام آنا چاہیے. میں نے وہ مسودہ دیکھا تو سچی بات ہے کہ انہوں نے بہت ہی اس کو بڑے جسے کہتے ہیں نا گہرائی سے, بڑے شوق سے اور بڑے وفور سے شروع کیا تھا. نہ جانے کیوں وہ درمیان میں آ کر تھک گئے. اس میں کہانی جو تھی وہ خالصتاً جسے کہیں کہ ایک دیہات کی کہانی تھی اور دیہات سے وابستہ تھی. تو جس سے میں انصاف نہیں کر سکتا تھا کہ وہ جو جتنی وہ گہری باتیں وہ مقامی رسوم و رواج اور جس حد تک ظفر لشاری ان کو جانتے تھے شاید میں نہ جانتا ہوں. تو میں نے انہیں فون کیا اور بتایا کہ میں نے آپ کا مسودہ دیکھا ہے تو شاید اس کا باقی حصہ میں اس طریقے سے نہ لکھ سکوں کہ جس طریقے سے آپ لکھتے چلے آ رہے ہیں, تو میرے خیال یہ بہت اچھا ہوگا کہ آپ اسے مکمل کریں. لیکن انہیں زندگی نے مہلت نہ دی. تو وہ یہ ضرور کیا کرتے تھے کہ تقریباً ہر سنڈے کو مجھے انہوں نے فون کرنا, اور وفات سے پہلے بھی جو اتوار تھا تو انہوں نے مجھے فون کیا اور ہماری کافی دیر تک گپ شپ ہوتی رہتی تھی. پورا جو منظرنامہ ادب کا, احمد پور کا اور ڈیرہ نواب کا, میراب والے کا اور سرائکی شاعری کا اور سرائکی نثر کا ایز اے ہول پورا منظرنامہ یہ سب ڈسکس کیا کرتے تھے. اس میں ذکر آتا باسط بھٹی صاحب کا, اس میں ذکر آتا ممتاز احسن کا, ذکر آتا اس میں افضل مسعود صاحب کا جو وکیل تھے اور وہ کتابوں کے بڑے رسیہ تھے کتاب شوق سے, اس میں حیات قریشی صاحب کا ذکر آتا. تو یہ سارے اذکار ہوتا, ہم ٹیلی فون پر بات کرتے, خیریت معلوم کرتے. تو لیکن جب ایک دن اچانک معلوم ہوا کہ ظفر لشاری ہم میں نہیں رہے تو یقین جانیں ایسا لگا کہ ایک بڑا شخص کہیں وہ دنیا سے اٹھ گیا ہے, اور ایک بڑا قلمکار جس نے ابھی سرائکی کو بہت کچھ دینا تھا
کہ وہ 69-70 سال 71 سال کی عمر کچھ ایک لکھنے والے کے لیے یہ بڑی عمر نہیں ہوتی. یہ وہ عمر ہوتی ہے کہ اس نے اپنے زندگی بھر کے مشاہدات کو، تجربات کو اپنے قاری تک پہنچانا ہوتا ہے، اور اس میں تو ابھی بڑی توانائی تھی. ظفر لشاری نام دوستی کا، خلوص کا اور تاب و تاب کا، اور اس کے اندر جو جولانی تھی، اس کے لفظوں میں جسے کہتے ہیں پرکاری، اور اس کا انداز بیاں اتنا کہ آدمی پڑھے تو پھر اس میں وہ پڑھتے ہوئے پلک جھپکنے کی سکت اس میں نہیں رہتی تھی. کمال ظفر لشاری، اور اللہ تعالیٰ اسے اپنے جوار رحمت میں جگہ دے. تو یہ تھا آج کا کچھ یادیں، کچھ باتیں ظفر لشاری کے نام. اگر یہ گفتگو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ، اور اگر آپ کو چینل اچھا لگے ٹوڈے ود حفیظ خان یوٹیوب پہ تو اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. خدا حافظ.